محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني ترجمہ اے اللہ آپ ہی نے مجھے پیدا کیا اور آپ ہی مجھے ہدایت دینے والے ہیں آپ ہی مجھے کھلاتے ہیں آپ ہی مجھے پلاتے ہیں آپ ہی مجھے ماریں گے اور آپ ہی مجھے زندہ کریں گے محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول